सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की ताज़ा खबर के साथ मैं हूं महविश निसार। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में होने वाली तब्दीलियों पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज बात करेंगे फ़लस्तीन, गजा के निहत्ते फ़लस्तीनियों के बारे में जिनके खिलाफ इसराइल की दहशतगर्दी थम नहीं रही। सेहूनी फौज ने फ़लस्तीन में अस्पतालों और स्कूलों तक को निशाने पर रखा है। गजा पर अस्पताल को निशाना बनाने के बाद अल-कुद्स में भी अस्पताल की तरफ बमबारी की गई। जबाला कैंप, रफा और मगरबी किनारे में रिहायशी इलाकों और पनागज़ीन कैंपों तक को निशाना बनाया गया है। खान यूनिस में स्कूल को भी नहीं बख्शा गया। 24 घंटे में 678 अफराद शहीद हो चुके हैं। शुहदा की मजमूई तादाद की बात करें तो ये 3,500 तक जा पहुंची है। 13,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो चुके हैं। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत ने गजा अस्पताल में 471 शहादतों और 324 के ज़ख्मी होने की तस्दीक की है। इसराइल ने जनूबी लबनान में हिज़्बुल्लाह के ठिकानों पर नए हमले का दावा कर दिया है। गजा में इस वक्त क्या जुल्म ढाए जा रहे हैं? साबिक सफ़ीर अब्दुल बासित साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में बात करते हैं। बहुत शुक्रिया अब्दुल बासित साहब आपके वक्त का। क्या समझते हैं आप, अमरीका, बरतानिया, जर्मनी और हमारा हमसाया मुल्क इंडिया तो बढ़ चढ़ के खुल्लम खुला इसराइली बर्बरियत और जारियत की हिमायत कर रहे हैं, लेकिन ये तमाम वो ममालिक हैं जो कि बच्चों, जानवरों तक के हुकूक की, राइट्स की बात करते हैं। जिस तरह से इसराइल निशाना बना रहा है छोटे छोटे बच्चों को, और एक बैरून मुल्क जो आलमी शोहरत याफ्ता एनजीओ है सेव द चिल्ड्रन, उसने भी इस पर आवाज़ उठाई है। बाकी के एनजीओज कहाँ पर हैं? इन ममालिक में मौजूद चिल्ड्रन राइट्स पर बात करने वाले कहाँ हैं? कैसे ये इसराइल की हिमायत कर सकते हैं? जी, क्योंकि देखिए, इसराइल जिस तरीके से इसराइल ने जन्म लिया नाजायज़ तरीके से, तो अब उस रियासत से आप क्या तवक्को रख सकते हैं? और यही बरतानिया ही था जिसने बेलफोर डिक्लेरेशन इशू किया था 2 नवंबर 1917 को। तो ये तो वही क़ुव्वतें हैं, चाहे वो ईसाई ज़ायनिस्ट हों या इसराइली ज़ायनिस्ट हों, उनका तो यही मामला है कि उन्होंने मुसलमानों को कुचलना है। तो हमें मगरब से, जो कि बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, उनसे कोई तवक्को तो नहीं रखनी चाहिए। सच्ची बात तो यही है। लेकिन अफसोस इस पे भी होता है कि मुसलमान दुनिया भी यकजा नहीं है। अब गुज़श्ता रोज़ आप देख लीजिए, OIC का फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास हुआ, वहाँ हमारी तवक्कुआत ये थी कि कुछ सही मानों में कुछ एक्शन लिया जाएगा, और हम तो यही तवक्को रख रहे थे। गो के मुश्किल लगता था, बट एक हमारा था कि इतनी सफाकी का मुजाहरा कर रहा है, बर्बरियत का मुजाहरा कर रहा है इसराइल, तो उसके जवाब में कोई मुस्लिम दुनिया इकट्ठी होकर कुछ 1-2 इक़दामात तो ले लेगी। मिसाल के तौर पर जिन मुस्लिम रियासतों ने या ख़ास तौर पर अरब ममालिक ने जो सफारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात कायम कर रखे हैं इसराइल के साथ, कम अज़ कम उन्हीं को सस्पेंड कर देती। जो इसराइली सुफरा हैं उनके दारुल हुकूमतों को, उनको ही वापस भिजवा देती, अपने सुफरा वापस बुला लेती। जो इक़्तिसादी और ट्रेड तिजारती ताल्लुकात हैं उनको बंद कर देती, तो उससे भी बड़ा फ़र्क पड़ जाना था। लेकिन बदकिस्मती है कि मुस्लिम दुनिया, गो के लोग, मुसलमान दुनिया में हर जगह, पाकिस्तान में बहुत बड़ी रैलीज़ हुई दुनिया भर में, बल्कि मगरबी ममालिक में भी हो रहे हैं। जो लोग कोई ज़मीर रखते हैं वो देख रहे हैं कि इसराइल किस कदर रियासी दहशतगर्दी कर रहा है, लेकिन जो हुकूमतें हैं उनका और जो लोगों के जज्बात हैं, उस पर एक गैप सा मुझे नज़र आता है, और ये अफसोसनाक बात है। और जब तक अरब दुनिया नहीं जागेगी, ख़ास तौर पे उनकी हुकूमतें, और वो अपने जो एक लिहाज से महदूद नेशनल इंटरेस्ट हैं, जब उनसे बालातर होकर चीज़ों को नहीं देखेगी, उस वक्त तक ये फ़लस्तीन पे ये जुल्म लगा रहेगा। और भारत का, जिस तरह आपने जिक्र किया, भारत तो खुद भी उसने कब्ज़ा कर रखा है गैर कानूनी, गैर आइनी जम्मू और कश्मीर पे। तो उससे आप क्या तवक्कुआत रखते हैं कि वो इसराइल को या फ़लस्तीनियों को सपोर्ट करेगा? ऐसा नहीं हो सकता। मुसलमान दुनिया को खुद देखना पड़ेगा, अंदर अपने गिरेबानों में झांकना पड़ेगा, इंट्रोस्पेक्शन करनी पड़ेगी। आपने अरब ममालिक की बात की, साथ में आपने ये भी कहा कि उनके अपने नेशनल इंटरेस्ट हैं। कैसा नेशनल इंटरेस्ट? आज एक इस्लामी मुल्क जल रहा है, आज ये घर जल रहा है, कल को किसी और की बारी हो सकती है, तो फिर कहाँ जाएगा उस वक्त नेशनल इंटरेस्ट? एब्सोल्युटली, यू आर एब्सोल्युटली राइट। यही इनको सोचना चाहिए कि आज अगर फ़लस्तीन को
اسرائیلی وزیر اعظم نے جب مڈل ایسٹ کا نقشہ دکھایا UN میں، اس نے اس فلسطین کو غائب کر دیا، تو کل ان کی باری بھی آ سکتی ہے۔ اسرائیل تو ایک بلی ریاست ہے، اور ان کا تو بالکل نیل سے لے کر یہاں تک بوسفورس تک ان کا ارادہ ہے کہ پورا جو گریٹر اسرائیل کا جو ان کا کانسیپٹ ہے وہ لے کر چل رہے ہیں۔ تو یہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ان ممالک کو سوچنا چاہیے کہ یہ اگر فلسطین میں اگر ہم نے یہ جنگ ہار لی، مسلمان یہاں پہ فلسطین ختم ہو گیا، تو آگے ان کی باری بھی ہے۔ اور پاکستان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ آج اگر اسرائیل کو فلسطین میں کامیابی ملتی ہے تو پھر وہی کام مقبوضہ جموں اور کشمیر میں بھی ہوگا۔ تو ہمارے لیے تو بہت سیریس چیلنجز آگے آنے والے ہیں، اور اگر آج بھی ہم متحد نہ ہوئے تو خاکم بدہن کل کو ہم مزید یہ تکالیف اور کہتے ہیں۔ اور کچھ عدالتی امور کی بات کرتے ہیں۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے توشہ خانہ کیس میں وارنٹ معطلی کی درخواست منظور کر لی، جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنسز میں ان کی حفاظتی ضمانت کی درخواست بھی منظور کرتے ہوئے انہیں گرفتار کرنے سے روک دیا ہے۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے عدالت میں نواز شریف کی وارنٹ کی جو معطلی کی درخواست تھی اس پر سماعت کی اور انہیں گرفتار کرنے سے بھی روک دیا ہے۔ ہمارے نمائندے کورٹ نیوز سے ہمیں کریں گے، اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں معروف لائر یحییٰ فرید صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ بہت شکریہ یحییٰ فرید صاحب آپ کے وقت کا۔ کیا سمجھتے ہیں آپ جس طرح سے کہ میاں نواز شریف کو لگ رہا ہے اس وقت دیکھنے میں کہ ریلیف مل سکتا ہے، کلین چٹ مل سکتی ہے اور ان کے وارنٹ بھی معطل کر دیے گئے ہیں، تو آپ قانون کے نقطہ نظر سے کیا کیپیسٹی دیکھ رہے ہیں، کیا ریلیف دیکھ رہے ہیں میاں نواز شریف کے لیے؟ دیکھیں، آج کا جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا اور اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا فیصلہ ہے جس میں انہوں نے میاں نواز شریف کو پروٹیکٹیو بیل دی ہے، یہ ایک ایکسپیکٹڈ فیصلہ تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ سالوں سے جو ہماری عدالتیں ہیں وہ پروٹیکٹیو بیل میں فلیکسیبلٹی شو کرتی ہیں، اور ود ٹائم اب پروٹیکٹیو بیل کو ایکسیس ٹو جسٹس کا ایک پارٹ بنا کر فنڈامنٹل رائٹ کہہ دیا جاتا ہے۔ وہ کہا یہ جاتا ہے کہ اگر ایکیوز پرسن از ولنگ ٹو سرنڈر بیفور دا کورٹ تو ان کو اریسٹ نہیں کرنا چاہیے اپون ہز ارائیول اور اپون ہز ویئر اباؤٹس بینگ نون۔ تو یہ آج کا جو فیصلہ تھا وہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ عدالتیں جو ہے پروٹیکٹیو بیل دے دیں گی، لیکن اس کو یہ سمجھنا کہ اب میاں نواز شریف کے لیگل چیلنجز ختم ہو گئے ہیں یا کم ہو گئے ہیں، میرے خیال میں یہ ایک ایگزیجریشن ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں، پروٹیکٹیو بیل میں آپ میرٹس کے اوپر تو فیصلہ نہیں ہوتا، نہ عدالتیں جو ہے وہ میرٹس کے اوپر جاتی ہیں۔ پروٹیکٹیو بیل میں تو اتنی سی بات آپ نے کلیئر کرنی ہوتی ہے کہ جو اکیوزڈ ہے وہ سرنڈر کرنا چاہتا ہے اور سرنڈر کرے گا، اور اگر دوسری پارٹی اس کے اوپر آبجیکشن بھی نہ لے تو اٹ بیکمز لائک اے ویری ایزی اسٹیپ۔ اور وہی آج ہوا کہ نیب کے نے کوئی آبجیکشن نہیں اٹھائی، اور نیب سے ججز جو ہیں وہ دیگر بائی دیگر پوچھتے رہے، کہتے رہے کہ آپ کو آبجیکشن کیوں نہیں ہے، یا پرانا سٹانس آپ کا کیوں چینج ہو گیا ہے۔ تو یہ ایکسپیکٹڈ تھا، لیکن اصل چیلنج جو اب آنے والا ہے وہ یہ ہے کہ جب میاں صاحب پاکستان آئیں گے دین ہی ول ہیو ٹو سرنڈر بیفور دا کورٹ اینڈ ان کو بیل اپلائی کرنی پڑے گی، اور جب بیل اپلائی کریں گے تو جب عدالتیں میرٹس کے اوپر جائیں گی، اور اس میں پھر بہت سے کچھ چیلنجز ہیں، اسپیشلی جو چیلنج کہ 4 ویکس کی میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے 4 ویکس کے لیے وہ باہر گئے اور پھر واپس نہ آئے، تو وہ ایک چیلنج آئے گا جو میاں صاحب کی لیگل ٹیم کو ریزالو کرنا ہوگا۔ آج کا جو فیصلہ تھا وہ ایک ریلیف ضرور ہے عدالتوں سے، لیکن ایکسپیکٹڈ ریلیف ہے۔ صحیح۔ اچھا، دوسرا میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ احتساب عدالت کے جج نے میاں نواز شریف کے کیس کا ریکارڈ بھی طلب کیا ہے، اور 24 اکتوبر کو اس کی سماعت بھی ہوگی۔ اگر 24 اکتوبر کو میاں نواز شریف پیش نہیں ہوتے تو پھر کیا کارروائی کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں، میرے خیال میں میاں صاحب 24 کو بالکل اپیئر ہوں گے۔ اس وقت میاں صاحب جو ہے وہ ایک اینیموسٹی کریٹ نہیں کرنا چاہیں گے عدالتوں کے ساتھ، کیونکہ ان کو بیل یا پروٹیکٹیو بیل اسی بات پہ مل رہی ہے کہ وہ عدالتوں کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، وہ ہر پیشی پہ اپیرنس دیں گے، وہ اپنے لیگل جو ڈیفنس ہے اس کو پراپرلی آگے لے کر آئیں گے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ 24 کو اس اتنی امپورٹنٹ ہیئرنگ کو اسکپ کریں گے، اور نہ ہی مجھے لگتا ہے کہ میاں صاحب کی جو لیگل ٹیم ہے وہ ان کو یہ ایڈوائز کر رہی ہوگی، بیکاز یہ جو ایڈوائس ہے یہ پھر ان کے بعد میں ان کو ایک بڑا چیلنج بھی ثابت ہو سکتا ہے، ان کے وارنٹس پھر سے ایشو ہو سکتے ہیں۔ تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ میاں صاحب جو ہے وہ 24 کو یا کسی بھی ہیئرنگ کو اسکپ کریں گے، انلیس اینڈ انٹل کوئی بہت ایکسٹریم ریزن ہو، بٹ جسٹ بیکاز وہ عدالت جانا نہیں چاہتے اس وجہ سے وہ اسکپ کریں، مجھے نہیں لگتا کہ نہ تو وہ ان کو کرنا چاہیے اور نہ ان کی لیگل ٹیم کو کبھی یہ ایڈوائز کرنی چاہیے ان کو۔ صحیح۔ اچھا، یہ بھی بتائیے گا یحییٰ صاحب کہ میاں نواز شریف قانونی طور پر آپ کیا اس میں ان کے لیے اسپیس دیکھتے ہیں کہ کیا میاں نواز شریف سزاؤں کے خلاف دوبارہ اپیلیں دائر کرنے کا حق رکھتے ہیں؟ قانونی طور پر ان کا حق حاصل ہے؟
देखिए, कानूनी तौर तरीके से जो एवन फील्ड का केस है, उस केस के अंदर अब मियाँ साहब के पास एक स्पेस है। उसकी वजह यह है कि मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की एक्विटल हुई है, और जो एक्विटल का ऑर्डर था उसके अंदर कुछ ऑब्जर्वेशंस ऐसी भी थी जो मियाँ नवाज शरीफ के केस पे भी अप्लाई होती है। तो वो जो है वहाँ पर मेरे ख्याल में बेल मिलना तो बहुत ही आसान है। और उस केस के जब अपील जो फाइल हुई हुई है उसमें भी मुझे लगता है कि जो अदालत है उनको उनका एक माइंड जो है वो टूवर्ड्स वो ये नहीं है, आप कुछ कह नहीं सकते अदालत के फैसले के बारे में, बट जरूर आप ये कह सकते हैं कि जो ऑब्जर्वेशंस है वो फेवर करती हैं मियाँ साहब को। जो इम्पोर्टेंट जो केस है वो तोशा खाना का केस है, बिकॉज उस केस के अंदर अभी इन्वेस्टिगेशन, उसके अंदर चलान फाइल हो रहा था, वो केस उनके लिए इम्पोर्टेंट है। और सेकेंडली हिल मेटल का जो केस है, तो एवन फील्ड में उनके पास जरूर नजर आती है एक स्पेस। और फ्लैगशिप के अंदर वो उनका एक्विटल था, उसमें नैब ने अपील फाइल की हुई थी, उसके अंदर भी अदालत ने नैब को ऑर्डर किया हुआ था कि वो सोर्स ऑफ रेवेन्यू जमा करवाए मियाँ साहब के। नैब ने आज तक वो कंप्लाई नहीं किया। तो इन दोनों केसेस के अंदर मुझे नहीं लगता कि मियाँ साहब पे बड़े चैलेंजेस हैं। एक हिल मेटल का केस है, एक तोशा खाना का है। और तीसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि अब से जब से नैब की अमेंडमेंट्स जो हैं वो अब स्ट्राइक डाउन हो गई हैं, तो 2-3 ऐसी इन्वेस्टिगेशन भी पेंडिंग हैं नैब के सामने, जो अभी उसके ऊपर भी इस बातचीत शुरू होगी। जैसे कि उसके अंदर एक राइवंड लैंड का केस है, चौधरी शुगर मिल्स का केस है, जिसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इंक्वायरी से इन्वेस्टिगेशन में वो कन्वर्ट हो चुकी हुई है। तो वहां पे भी देखना है कि नैब का रद्द अमल उस पे क्या आता है, उन इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरीज में क्या आता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया याया फरीदी, आप हमें कानून में अपना मौक़िफ़ दे रहे थे। कुछ मजीद अहम खबरों पर कुछ सवालात और उनके जवाब लेंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहेगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद, कुछ बात करते हैं सियासी मंजरनामे की। जैसे कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की वापसी जो है वो करीब से करीब तर आती जा रही है, तो क्या मियाँ नवाज शरीफ पंजाब में नून लीग की सियासी साख को बहाल कर पाएंगे? निचली सतह पर या अवामी सतह पर चेयरमैन पीटीआई की अवामी मकबूलियत, मियाँ शहबाज शरीफ की बतौर वज़ीर-ए-आज़म 16 माह की मुआशी हुकूमत की कारकर्दगी और मियाँ नवाज शरीफ की सियासी मैदान से गैर हाजिरी, ये बहस अभी तक जारी है। नून लीग का वोटर पार्टी क़यादत से नाराज़ है और ये सवालात उठ रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ की वापसी अब कितनी मौसर साबित होगी। मियाँ नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में क्या सियासी तब्दीलियाँ आई खासकर नून लीग के लिए, और अब उनके वापस आने के बाद क्या कुछ बदल सकता है, यानी नून लीग के लिए मुस्बत समत में क्या चीज़ें जा सकती हैं। और मियाँ नवाज शरीफ की अदम मौजूदगी में हमने देखा कि कभी मियाँ शहबाज शरीफ हमें बहुत मुतहरिक दिखाई दिए, कभी मरियम नवाज साहबा बहुत एक्टिव दिखाई दी, तो कभी हमने हमजा शहबाज को भी ये सब सियासी मैदान में सरगर्मियां करते देखा। इस पर बात करने कार मौजूद हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, हमें ज्वाइन करें, और नून लीग की जानिब से हमें ज्वाइन करेंगे रफीक रजवाना साहब। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब से। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब आपके वक्त का। क्या समझते हैं आपके मियाँ नवाज शरीफ की एक लंबे अरसे के बाद वापसी और फिर मियाँ शहबाज शरीफ की जो ताज़ा तरीन खासकर मुआशी कारकर्दगी उनकी हुकूमत में जो हमने देखी, अब मियाँ नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, तो नून लीग की साख कितनी बेहतर हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पहले तो बात यह है कि नवाज शरीफ साहब की वापसी या ना वापसी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा। उसकी वजह यह है कि उनके पास ऐसी कोई फिलहाल पॉलिसी नहीं है जिससे वो पाकिस्तान की तकदीर बदल दें, क्योंकि अगर ये होती तो अपने भाई की हुकूमत में आते। और जाहिर है मुआशी तो उन्होंने अपने एक्सपर्ट भेजे थे इसहाक डार साहब, लेकिन इसहाक डार साहब जो है वो कामयाब नहीं हुए। और बड़ा आपको पता है, बहुत इस पे मेरे ख्याल में मजीद बात करने का क्या फायदा। लेकिन दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब, जिनको एक बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर समझा जाता था, वो शहबाज शरीफ साहब वो एडमिनिस्ट्रेटिव वैल्यूज जो थी वो भी उस अंदाज में ना अदा कर पाए जिस तरह से वो पंजाब वज़ीर आला के तौर पर करते रहे। तो दोनों तरफ जो है, और फिर जाहिर है एक कोएलिशन गवर्नमेंट थी, कोएलिशन गवर्नमेंट नतीजे के अंदर जो है वो बहुत उनको मुश्किलात अंदरूनी तौर पे भी थी। लेकिन जिस तरह से रुपए का गिरना और डिवैल्यू होना, माफियाज आउट ऑफ कंट्रोल हो जाना और फिर कर्जों का बढ़ जाना, पाकिस्तानी रुपए की कदर में 57% जो है कमी वाक़या होना, ये तमाम वो बातें हैं जिनको मेरे ख्याल में नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और फिर नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी देखिए, नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं और जाहिर है कहीं ना कहीं मुक्तदर हलकों के अंदर उनका कोई आपस में अंडरस्टैंडिंग तो हुई है, क्योंकि अगर नहीं हुई होती तो ये आपके सामने है तो जिस अंदाज के अंदर आखिर सारे लोग, खासतौर पे पीपल्स पार्टी अगर परेशान है तो फिर पीपल्स पार्टी लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो मांग रही है।
اور جوں پتہ چلے گا کہ اگر صرف نواز شریف صاحب اور ان کی پارٹی نے سولو فلائٹ کی تو نتیجے میں یہ کہ باقی تمام جو اپوزیشن ہے وہ اپنا اتحاد بنا لیں گے اور اس اتحاد کو ریزسٹ کرنا نواز شریف صاحب یا ان کی پارٹی کے لیے مشکل ہوگا. اس میں ایک اور یو ٹرن آئے گا. وہ یو ٹرن تب آئے گا نواز شریف صاحب کو یہ پتہ چلے گا کہ وزارت عظمیٰ کے لیے وہ قابل قبول نہیں ہوں گے اور اس کے بعد شہباز شریف صاحب کے اوپر اگر ہما بیٹھی تو پھر ظاہر ہے پارٹی کے اندر اختلافات جو ہیں وہ مزید جو تقویت ہے وہ اختیار کر جائیں گے جو کہ موجود ہیں. دیکھیں نا ہاؤس آف شریف میں ایک تو ہے جو نواز شریف صاحب کا گھر ہے اور دوسری طرف جو ہے شہباز شریف صاحب کا ہے اور پارٹی کے اندر بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ شہباز صاحب کے ساتھ ہیں اور کچھ نواز صاحب کے ساتھ ہیں. اور میرے خیال ہے کہ شہباز صاحب کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے جو پاکستان کی ریاست کے ساتھ وہ زیادہ مضبوط ہے فی الوقت کیونکہ 4 سال نواز شریف باہر رہے ہیں اور ظاہر ہے وہ اس طرح سے ان کے روابط اس کے مراسم جو ہے وہ نہیں رہے جس میں سے 16 ماہ کی حکومت میں شہباز شریف جو ہیں وہ باقاعدہ حکومت میں بطور وزیر اعظم رہے ہیں چاہے جیسے بھی حالات تھے لیکن وزیر اعظم تو وہ تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے جو جھکاؤ ہے وہ زیادہ محسوس ہوگا لیکن دوسری طرف جو اپوزیشن ہے وہ ایک بہت مضبوط رویہ اختیار کر جائے گی. جب الیکشن کیمپین شروع ہوگی تو اس کے اندر آپ پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی نہیں روک پائیں گے اس میں پی ٹی ایم کے لوگوں کو بھی نہیں روک پائیں گے. ایک بڑی ٹینس ماحول کریٹ ہو جائے گا اور اس ٹینس ماحول کے اندر الیکشن کا انعقاد ہونا ذرا مشکل ہو جائے گا. اچھا عبداللہ حمید صاحب آپ سے یہاں پہ قطع کلامی کے لیے معذرت. آپ نے کہا کہ بڑے میاں صاحب جو ہیں وہ وزارت عظمیٰ کے لیے موزوں نہیں ہوں گے تو کیا کوئی ایسی قانونی پیچیدگیوں کا انہیں سامنا رہے گا جس طرح سے کہ ان کی لیگل ٹیم کام کر رہی ہے کیا تب تک یہ سارے مسائل حل نہیں ہو چکے ہوں گے جو انہیں کورٹ میں مسائل کا سامنا ہے کیسز کا سامنا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ کورٹ کے اندر مسائل کا ایک ٹائم ہوتا ہے نا. ابھی تو ان کو بیل ہوئی ہے اور پھر آپ کو پتہ ہے مہینے کی 15 دن کے بعد کی تاریخیں ملتی ہیں اور اگر جس طرح سے اپوزیشن جو ہے وہ ایک واچفل آئی ان کے اوپر رکھی ہے ایک بالکل گہری نگاہ انہوں نے رکھی ہوئی ہے ان کے ہر ایکٹ کو جو ہے وہ نوٹ کیا جائے گا. اور میڈیا بھی ہمیشہ آپ کو پتہ ہے کمزور کا ساتھ دیتا ہے اور میڈیا جب کمزور کا ساتھ دے گا تو وہ اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوگا ان کے موقف کو جو ہے وہ زیادہ پروان دے گا نہ کہ جو ہے جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے. اس سارے ٹائم میں بہت سارا پلوں کے نیچے پانی گزر گیا. بہت سارے لوگ جو نواز شریف کے رفقا تھے جس طرح پارٹی کے اوپر ان کا ہولڈ تھا اب ان کے بچے آ گئے ان کے دیگر لوگ آ گئے اس وقت کے اندر اور پھر شہباز شریف صاحب بطور وزیر اعظم رہ کے گئے ہیں اس لیے ان کا بھی ایک آپ کہیں کہ بالکل ان کی کوئی پوزیشن نہیں ہوگی یہ غیر میرے خیال میں منطقی ہوگا. اس لیے بہتر یہ ہے کہ ابھی آپ دیکھیں کہ جو کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے اس کے اندر اس بات کو باقاعدہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ پہلے سے زیادہ پرعزم ہیں اور جو معاملات چل رہے ہیں ان کو مزید اسٹرانگلی وہ ڈیل کریں گے. تو پھر اس سارے کے اندر جہاں مافیاز کو نکیل ڈالنی ہے تو مافیاز کو پیچھے تو سیاستدان ہی کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ یہ ان کے اے ٹی ایم ہوتے ہیں. تو اچھا ایک اور کوسچن آپ سے جو سیاسی منظرنامہ ہم دیکھ رہے ہیں خاص کر پنجاب میں وہاں پر تحریک انصاف تو ہمیں سیاسی منظرنامے پر اس طرح سے متحرک ایکٹیو یا اسٹرانگ دکھائی نہیں دیتی تو اب یہ جو سیاسی صورتحال ہے پاکستان میں اس پولیٹیکل گیپ میں آپ کس پارٹی کو اس سچویشن کا بینیفیشری دیکھتے ہیں پی پی یا پھر پی ایم ایل این؟ دیکھیں ظاہر ہے آپ کو بڑا واضح نظر آ رہا ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اس ٹائم پہ تو آن دا رائز ہے لیکن یہ جو ہے یہ خاردار راستہ ہے بڑا وادی پرخار میں قدم رکھ رہے ہیں. پاکستان کے مسائل کا حل نہیں ہے نہ معاشی ہے نہ آپ کا سرحدی ہے نہ آپ کے پاس فلسطین کا مسئلے کا حل ہے نہ کے مسئلے کا حل ہے نہ آپ کے پاس دہشت گردی کے لیے حل ہے نہ آپ کے پاس مافیاز کو کنٹرول کرنے کا حل ہے نہ آپ کے پاس جو ہے ملک میں ڈالر کے حوالے سے ایک جامع پالیسی کا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس ہے کیا وہ بتائیں. اگر وہ نہیں ہے تو آہستہ آہستہ ایکسپوز ہو جائیں گے. ابھی بھی آپ دیکھیں اتنا میڈیا میں بات چیت ہو رہی ہے کسی نے پالیسی پہ بات نہیں کی
وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے پاس یہ فارمولا ہے، اس کے ذریعے ہم جو ہے کریں گے. ہر کوئی یہی کہہ رہا ہے کہ میاں صاحب آئیں گے تو بس سارا معاملہ حل ہو جائے گا. بھائی کیسے حل ہوگا؟ تو نہیں ہوتا. آپ اپنی پالیسی دیتے ہیں. آپ کو پتا ہے امریکہ کے اندر جب الیکشن ہوتے ہیں تو باقاعدہ دونوں ڈیموکریٹس اور ریپبلکن وہ اپنی پالیسی بتاتے ہیں کہ جی یہ ہماری خارجہ دفاعی اور جو معاشی پالیسی ہوگی. لیکن یہاں تو ایسا کچھ نہیں نظر آ رہا. تو یہ نہیں ہوتا کہ ایک آدمی کے آنے سے جو ہے وہ بالکل ایک آدمی پہلے بھی تو ملک چلانا ون مین شو کبھی بھی نہیں ہوتا. بہت شکریہ عبداللہ حمید گل صاحب، آپ نے وقت دیا، اپنا انالیسس دیا. ہو جائے اہم لیکن انتہائی دل خراش اور افسوسناک واقعے کی کل صبح 11 بجے کے قریب کراچی پورٹ قاسم کے قریب سے ناظرین ایک نالے کے قریب سے 5 سالہ بچے کی لاش برآمد ہوئی. ذرا سوچئے کہ ایک ننھی سی جان جس کے ورثاء کو تاحال علم نہیں ہے کہ اس سے زیادتی کے بعد اس کو بدترین تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد قتل کر دیا گیا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ بچے کی کمر پر سیاہ نشان ہے جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اسے بے دردی سے پیٹا گیا ہے، کوئی بھاری چیز مار کر اسے قتل کیا گیا ہے. بول نیوز کے نمائندے محمد کاشان ہمارے اس بارے میں جانتے ہیں. کاشان، کل صبح 11 بجے کا یہ واقعہ ہے، بچے کے ورثاء کا کیا کہنا ہے اس پر؟ پولیس کا کیا موقف ہے؟ کیا ایکشن لیا جا سکا ہے اب تک؟ جی بالکل نوش، دیکھیں پورٹ قاسم کے قریب سکن تھانے کی حدود سے 5 سالہ نامعلوم بچے کی تشدد زدہ لاش ملنے کا معاملہ ہے. 5 سالہ معصوم بچے کو بدفعالی کے بعد بدترین تشدد کر کے قتل کرنے کا انکشاف ہوا، جبکہ سکن تھانے میں قتل اور بدفعالی کی دفعات کے ساتھ مقدمہ سرکار کی مدعیت میں درج کر لیا گیا ہے. درج کیے گئے مقدمے کے متن کے مطابق لاوارث بچے کی لاش جو پورٹ قاسم پل روڈ کے قریب کچھ نالے سے برآمد ہوئی تھی. کرائم سین کی ٹیم کی جانب سے شواہد جمع کیے گئے، جبکہ بچے کی لاش کو صبح 11:30 جنہ اسپتال لایا گیا تھا. تحریری لیٹر MLO جنہ اسپتال ڈاکٹر عبد الباسط کو پیش کیا گیا تھا. پوسٹ مارٹم کرنے کے بعد 8:15 پر ڈاکٹر راجندر کمار نے رپورٹ دی تھی. مقدمے کے متن کے مزید مطابق ڈاکٹر نے وجہ موت بدفعالی جنسی زیادتی کے بعد تشدد کر کے قتل کی بتائی ہے. تمام کیس اب برمیا اس کے اندر حوالے کر دیے گئے ہیں. بچے کی لاش 3 روز کے لیے امانت احتیاطی خانے. ٹھیک ہے کاشان، آپ کا ایک بار پھر سے بات کرتے ہیں آج کی تازہ خبر میں. ایک ایسی اہم خبر لیکن دل خراش واقعہ جو کہ کراچی کے علاقے گلشن اقبال بلاک C میں پیش آیا، جہاں پر ایک 16 سالہ لڑکی ملازمہ تھی اور اس کی والدہ نے الزام عائد کیا ہے کہ اس کی بیٹی کو مالکان گھر پر نہیں تھے، لیکن ان کے بیٹوں نے موقع پا کر نہ صرف کہ زیادتی کا نشانہ بنایا بلکہ اس کے بعد اس کو زہر کھلا دیا گیا اور جناح اسپتال میں یہ واقعہ پیش آیا کہ دوران علاج یہ بچی دم توڑ گئی ہے. اس پر پولیس نے کیا کارروائی کی ہے، اس پر ابھی تک کیا پیش رفت، یہ جانتے ہیں. خرم گلزار بول نیوز کے نمائندے ہمارے ساتھ. خرم بتائے گا، ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے اور معاملے کی کوئی گتھی سلجھ کے نہیں دے رہی تھی. آج 2 دن گزر چکے ہیں اس واقعے کو، پولیس کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، یہ اتوار کا روز تھا. 5 روز قبل یہ بچی کو جناح اسپتال لے کے پہنچا گیا تھا، جہاں پہ پتہ چلا کہ بچی کو زہر دیا گیا ہے. جس دوران 2 روز قبل بچی دوران علاج جو ہے اسپتال میں دم توڑ گئی. اس کے بعد اس بات کا انکشاف ہوا کہ بچی گلشن اقبال 13D میں ایک بنگلے میں ملازمت کرتی تھی اور 2 روز اتوار کے روز جو بنگلے کی مالکہ تھی وہ بچی کو اس کے گھر چھوڑ کے گئیں، جو کہ پراسرار طور پہ بے ہوشی کی حالت میں تھی اور بتایا جا رہا ہے کہ اس کے گلے میں تکلیف تھی. جس کے بعد بچی کے جو گھر والے تھے ملازمہ کے، سونیا نام ہے بچی کا، جسے جناح اسپتال لے کے گئے اور پھر اس بات کا انکشاف ہوا کہ اس کو زہر دیا گیا اور دوران علاج آباد ہونے کے بعد جب اس کا پوسٹ مارٹم کیا گیا تو SSP ایسٹ عرفان بہادر کی جانب سے ہمیں پتہ چلا کہ بچی کے ساتھ زیادتی بھی کی گئی ہے. اس کے بھی شواہد پولیس کو ملے، جس کے بعد بچی سونیا کے جو والد ہیں وہ کوٹ کی گئے ہوئے تھے اور سارے واقعے کی اطلاع ملتے ہی وہ کراچی پہنچے اور انہوں نے پھر عزیز بٹی تھانے میں اس واقعے کا مقدمہ درج کرایا. جس کے بعد پولیس نے تفتیش کی اور تفتیش کے دوران پولیس نے بنگلے کے جو مالکن ہیں ان کے 3 بیٹوں کو FIR میں نامزد کیا گیا تھا. پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 2 بیٹے ان کے جو ہے ان کو حراست میں لیا ہے. ان کا بھی DNA جو ہے وہ حاصل کر لیا گیا ہے اور مزید تفتیش اس وقت جاری ہے. بہت شکریہ خرم. اس واقعے میں بات کریں گے. عالیہ سارم بڑی صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ عالیہ صاحبہ آپ کے وقت کا. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ 5 دن پہلے یہ واقعہ پیش آیا ہے کراچی گلشن اقبال میں، جہاں ایک 16 سالہ ملازمہ کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے. زہر خورانی سے پھر اس کی موت ہو جاتی ہے دوران علاج، اور ایک چھوٹا بچہ جو کہ پورٹ قاسم نالے کے قریب سے 5 سالہ بچے کی ریپ اور اس کے بعد اسے قتل کر دیا جاتا ہے. کیا ہو گیا ہمارے معاشرے کو؟ پولیس تو اپنا کام کر رہی ہے، ادارے اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن ایسے واقعات پیش کیوں آ رہے ہیں بار بار؟ پولیس کام کر رہی ہے لیکن تھوڑا سا دیکھنے کی بھی ضرورت ہے کہ کہیں پولیس پر کوئی پریشر تو نہیں ہوتا، کوئی ایسا تو نہیں کہ تفتیش میں کوئی ایسی بات ہو کہ وہ کھل کر اس
उस काम को ना कर पा रहे हों। जहाँ तक छोटे बच्चे की बात है, आमतौर से देखा गया है कि जब कोई अपना करीबी रिश्तेदार होता है और वो किसी बच्चे या किसी भी इंसान को इस तरह की ज्यादती का निशाना बनाता है, तो बाद में कोई सबूत ना बचे, उसको इस चीज को सामने रखते हुए वो उसकी जान ले लेता है। तो जाहिर है हम ये जो काम कर रहे होते हैं, चाहे तफ्तीशी अफसर हों, चाहे और लोग जो इन कामों में देखते रहते हैं दिन रात, उनको बहुत सारी चीजों का इल्म होता है, तो वो अपने उस अंदाजे से भी बहुत सारी चीजों पर पहुंच जाते हैं। बात यह है कि क्या नीयत है इस बात की, क्या हम वाकई अपनी सारी और दूसरी जरूरियात को छोड़ के और बाकी बातों को छोड़ के क्या हम इस तरफ ये काम करना चाहते हैं, हम सोसाइटी में इस चीज को हल करना चाहते हैं? क्या हम चाहते हैं कि हमारी बच्चियां काम के लिए घर से बाहर निकलें और पढ़ने के लिए घर से बाहर निकलें? हमने तो डबल स्टैंडर्ड्स बना दिए। एक तरफ हम कहते हैं वुमेन एम्पावरमेंट, और दूसरी तरफ अगर कोई औरत अपने घर से काम के लिए निकल रही है तो ना वो जिंदा वापस पहुंच पाती है, ना वो अपनी इज्जत के साथ वापस पहुंच जाती है। और अगर कोई ये सोचता है कि सब कुछ करके माशरे में वो इस चीज को रोक देंगे, औरत जो है तालीम नहीं हासिल करेगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। औरत इस वक्त तकलीफ के वक्त से गुजर जरूर रही है, लेकिन अपनी मंजिल पर इंशाल्लाह जरूर पहुंचेगी। पुलिस हो या अदालत हो या बाकी चीजें हो, उन्हें हमारे साथ हमदर्दी रखनी चाहिए, औरतों को आगे बढ़ने में उनकी मदद करनी चाहिए, प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आलिया, आपके वक्त की कमी के बायस ज्यादा बात नहीं हो पाई। नाज़रीन, कल मजीद कुछ आम खबरों के साथ, कुछ आम शख्सियात और उनके सवालात के जवाबों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।